سے دو قدم آگے لڑا ہے تو وہ پشتون ہے، یہ تاریخ بتاتی ہے. اس کے بعد 1971 میں کیا ہوا؟ 1971 میں یہ ہوا کہ تم نے ایک ایسے انسان کے لیے جس کا نام بھٹو تھا، تم نے اس کو اقتدار دینے کے لیے پاکستان توڑوا دیا. اور آج تم پھر کسی اور کے لیے، انہی کے بچوں کے لیے پھر وہ تاریخ دوہرا رہے ہو. جس کے لیے پاکستان ٹوٹا اس کو بھی پھانسی ہو گئی. نہ وہ پاکستان واپس آ سکتا ہے اور نہ وہ بھٹو واپس آ سکتا ہے. نقصان کس کا ہوا؟ اس قوم کا نقصان ہوا. نقصان دینے والے کون ہیں؟ صرف شخصیات ہیں. شخصیات ہمارے اداروں کو بدنام نہ کریں. شخصیات کے فیصلے جو ہمارے ملک کی تباہی کر رہے ہیں، ہمارے اداروں کی تباہی کر رہے ہیں، ہم ان کو نہیں مانتے. یہاں پہ حکومت بنا کے نہ مینڈیٹ ہے، نہ عوامی طاقت ہے، نہ اخلاقی طاقت ہے، نہ اخلاقی جرات ہے. ہمیں کہتے ہیں کہ ہم ٹیکس لگائیں گے. تمہارا باپ بھی ٹیکس نہیں لگا سکتا ہمارے اوپر.